पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मौजूदा हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने के लिए अपोजिशन इत्तेहाद बनाने की भरपूर कोशिश कर रही है। अपोजिशन इत्तेहाद में शाहिद खाकान अब्बासी की आवाम पाकिस्तान पार्टी, अचकजई की पश्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी, हामिद रजा की सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ दूसरी जमातों की शमूलियत की इत्तलात भी हैं। ताहम इस अपोजिशन इत्तेहाद के एहतजाज में जान डालने के लिए जिस जमात को सबसे ज्यादा अहम करार दिया जा रहा है वो जमीयत उलमा इस्लाम है। अपोजिशन इत्तेहाद में शामिल हर सियासी जमात की मखसूस पॉकेट्स हैं, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में तकसीम का शिकार है और पंजाब में इस जमात के पास इस वक्त एक भी ऐसा लीडर नहीं जो इमरान खान की अदम मौजूदगी में PTI के हामियों को एहतजाज के लिए बाहर निकाल सके। ऐसे में JUI ही ऐसी जमात है जो मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में फैले अपने नेटवर्क्स को फाल करके एहतजाज में बड़ी रौनक लगा सकती है। इमरान हुकूमत के खिलाफ मौलाना फजलुर रहमान का 2019 का आज़ादी मार्च इसकी हालिया मिसाल है। ऐसे में सवाल यह है कि मौलाना फिलहाल PTI के साथ बाकायदा एहतजाज में शामिल होने के लिए राजी क्यों नहीं हो रहे। इस हवाले से अहम सहाफती ज़राए बता रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान के खिलाफ इमरान खान और उनकी पार्टी की जानिब से माजी में की गई बदज़बानी इसमें बड़ी रुकावट है। JUI के ज़राए के मुताबिक PTI के रहनुमाओं को माजी के रिमार्क्स के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात बता दिए गए हैं। JUI अवामी सतह पर मुआफ़ी का मुतालबा नहीं कर रही, लेकिन JUI का मुतालबा यह है कि PTI तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने के लिए कुछ ठोस इक़दाम करें। JUI अपोजिशन इत्तेहाद की क़यादत का तकाजा भी नहीं कर रही, तहम वो माजी की बयानबाजी पर यकीनन तहफ़्फ़ुज़ात रखती है। PTI ने अब तक JUI के तहफ़्फ़ुज़ात का जवाब नहीं दिया। नाक़िदीन के मुताबिक PTI हिज़्ब इख्तिलाफ़ की सबसे बड़ी जमात होने के बावजूद अपने मुमकिना इत्तेहादियों के लिए यकतरफ़ा तौर पर शराइत की डिक्टेशन नहीं दे सकती। अपोजिशन जमातें PTI के सियासी अंदाज से मोहतात नजर आती हैं। इस सूरत हाल ने PTI के हवाले से खदशात को जन्म दिया है कि PTI मिलकर काम करेगी या नहीं कर पाएगी। गुज़िश्ता साल मौलाना फजलुर रहमान ने इत्तेहाद के किसी भी इम्कान को मुस्तरद करते हुए कहा था कि उनकी जमात आज़ादाना अंदाज से हुकूमत मुखालिफ सरगर्मियाँ जारी रखेगी। ऐसे में दो सवालात जन्म ले रहे हैं। पहला सवाल, माजी करीब में मौलाना के खिलाफ जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल की गई, उन पर जो इल्ज़ामात लगाए जाते रहे, उस सब की तलाफी के लिए इमरान खान को क्या करना पड़ेगा। और दूसरा सवाल, अगर इमरान खान और PTI इस बिना पर मौलाना के तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं कर पाते कि इस सूरत में उसके KP में बड़ा सियासी नुकसान उठाना पड़ सकता है, तो ऐसे में क्या PTI इस हुकूमत के खिलाफ अपने दम पर बड़े और फैसला कुन एहतजाज कर पाएगी, जिसके हुकूमत के लिए बज़ाहिर अभी किसी भी किस्म का खतरा दिखाई नहीं दे रहा है। इसी मामले पर पैनल की राय आपके सामने रखेंगे। हमारे साथ हैं हसन निसार, ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी और इफ्तिखार अहमद। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए, माजी में की गई बदज़बानी बड़ी रुकावट, तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने का मुतालबा, इमरान खान अपनी हुकूमत ख़त्म करने की सियासी बुनियाद रखने वाले मौलाना के तहफ़्फ़ुज़ात दूर कर पाएंगे। हसन निसार साहब, क्या वाकई इमरान खान मौलाना फजलुर रहमान के साथ चलना चाहेंगे, उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की कोशिश करेंगे, कर पाएंगे? देखें, पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान में ये जो कुछ हुआ ये नॉर्मल बात है। आपको याद नहीं कि क्या 100 साल हो गया इस बात को। शहबाज शरीफ ने जो कहा था आसो तरदारी की अंतरियाँ तो ये तो सड़कों पे घसीटूंगा, अब बैठे हैं साथ। अच्छा, वो एक ज़माने में नवाज शरीफ को कि मेरा खून खौलता है पीपल्स पार्टी में, मैं बहेरा और मैं गर्क कर दूं, फिर मिसाके में ये चलता रहता है। बहरहाल माजरत करने में या उनका जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनके जो भी उनको एड्रेस करने से मेरा ख्याल है कोई किसी बावकार आदमी को भूल चूक पे माजरत करना या उनकी तसल्ली करना बुरी बात नहीं है। और वैसे आपको एक बात बताऊं, लोगों को पता नहीं ये सिलसिला शुरू कहाँ से हुआ था। ये नज़ीर नाजी साहब ने वे बैक अशरों पहले नवाए वक्त में अपने कॉलम में शरारतन, he was not serious about it, let me tell you, छेड़छाड़ के लिए, मिर्च मसाला पैदा करने के लिए उन्होंने मौलाना के बारे में ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। नाजी साहब अल्लाह उन्हें बख्शे, उनके वहमो गुमान में भी नहीं था कि ये पॉपुलर हो जाएगा। ये लफ्ज़ क्लिक कर गया। किसी चंपू चमाट ने इमरान को कह दिया होगा। मैं तो चूँकि उसकी सैकड़ों के हिसाब से तकरीरें लिख चुका हूँ, वो रोमन में लिखा करता था तो मैं उर्दू में, अच्छा, तो उसने बोल दिया। लोग भी तमाशबीन से हैं, उन्होंने क्लैप दिया, उसने आदत बना ली। देयर वाज नथिंग सीरियस अबाउट इट। हमारी पॉलिटिक्स में तो अच्छा बार भी है, ये कोई ऐसी बात नहीं है। वो कोई एक ऑपोजिशन लीडर तो वो इंग्लैंड में को प्राइम मिनिस्टर
تو اس نے کہا کہ میں گدھوں کے لیے رستہ نہیں چھوڑتا. وہ پرائم منسٹر پیچھے ہٹ گیا, اس نے کہا جی میں تو چھوڑ دیتا ہوں, آپ آ جائیں. تو اس طرح کی سلسلہ چلتا رہتا ہے. درست کہہ رہے ہیں, اگر نواز شریف صاحب کے دور میں ہوتا رہا تو پھر سی او ڈی بھی ہوا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان. شہباز صاحب نے جو زرداری صاحب کے لیے کہا 2011-12 میں جا کے, تو اس کے بعد انہوں نے بھی اس پہ معذرت کی ان کے ساتھ. یہی تو اب سوال ہے. ابھی آپ لیڈر تو سوچ سمجھ کے بولتے ہیں, لیڈر کے بولنے کا جو ایکسپریشن ہے وہ بھی میٹر کرتا ہے. کسی بھی بات نرمی سے بھی اور سختی سے بھی کہے. عمران خان صاحب معذرت کریں گے بذات خود مولانا صاحب سے؟ یہ تو نہیں, یہ تو سیریس کام ہی نہیں تھا. لیکن میں تو عرض کر رہا ہوں, کوئی بھی باوقار آدمی کوئی کسی بھی اس میں رو میں بہک کے کوئی بندہ اگر کو بات کر لے تو یو آر مچ ینگر میرے سے, اگر کوئی ایسی بات کوئی ہو جائے تو میں تو آپ سے معافی مانگ لوں گا. یہ تو کوئی بات نہیں, اتنا ظرف ہونا چاہیے. نہیں بٹ ان کو یہ بھی یاد ہوگا نا, پی ڈی ایم کو لیڈ کر رہے تھے مولانا صاحب, ووٹ آف نو کانفیڈنس بھی آیا ان کے ہوتے ہوئے, وہ لیڈ کر رہے سب. مطلب ہے کہ عمران خان کے اندر کا وہ گرج ختم ہوگا اس پولیٹیکل کولیشن بنانے کے لیے, ان کی پرسنالٹی کو جانتے ہیں. مجھے نہیں پتا کہ آج کا عمران خان کیسا ہے, آئی ڈونٹ نو, بیکاز آفٹر گوئنگ تھرو دس پیچ اس میں کوئی تبدیلیاں آئی ہیں, نہیں آئی ہیں تو کس قسم کی آئی ہیں, ہاؤ کین آئی پریڈکٹ. میں جس عمران خان کو جانتا ہوں وہ تو اب وہ ہے ہی نہیں. صحیح ہوگی, درست. زیغم صاحب, تحفظات دور کرنے کا مطالبہ ہے, تحفظات دور نہ ہوئے تو کیا پاکستان تحریک انصاف اپنے دم پر عید کے بعد جس احتجاج کو پلان کر رہی ہے اور بڑا احتجاج کہہ رہی ہے, ملک گیر وہ صلاحیت رکھتی ہے؟ کے پی میں اختلافات, پنجاب میں کوئی کرشماتی لیڈر نہیں, سندھ بلوچستان میں آلریڈی ویک ہیں, تو پھر اس احتجاج کا کوئی مطلب رہ جائے گا اگر وہ کوئی اتحاد ہی نہ بنا پائے؟ دیکھیں, تحفظات کی مجھے تو سمجھ نہیں آئی. ایک زمانہ تھا کہ مولوی صاحبان سے, مولاناؤں سے, علماء سے چھیڑ چھاڑ چلا کرتی تھی. عام لوگ بھی کرتے تھے, بڑے لوگ بھی کرتے تھے. بلے شاہ نے بھی کی ہے, خواجہ فرید نے بھی کی ہے, اقبال نے بھی کی ہے, ان سب کے پڑھنے والوں نے بھی کی ہے. لیکن اب اور دور ہے. اب آپ محلے کے مولوی صاحب کو نہیں چھیڑ سکتے. وہ سپیکر پہ جا کے ایسا اعلان کریں گے کہ محلہ تو کیا, شہر تو کیا, آپ کو ملک چھوڑ کے بھاگنا پڑے گا. اور یہاں ایک پارٹی نے اور اس کے لیڈر نے اس ملک کے سب سے بڑے مولانا کے ساتھ اتنا کھلواڑ کیا, اتنی توہین کی, اتنے عرصے کی, اور انہوں نے برداشت کی. میرا خیال تھا کہ مولانا کبھی معاف نہیں کریں گے. اگر کوئی سخت بدلہ نہیں لیں گے تو کم از کم معاف نہیں کریں گے. لیکن میں حیران ہوا وہ کتنے زیرک آدمی ہیں, انہوں نے بدلہ بھی لیا, اور کس طریقے سے بدلہ لیا کہ انہوں نے پوری پی ٹی آئی کو اوپر سے نیچے تک اپنے گھٹنے پکڑنے پہ مجبور کر دیا. اس سے بڑی معافی کیا ہو سکتی ہے؟ پی ٹی آئی نے تو امینڈز کر دیے, مولانا کے آگے ہاتھ جوڑ رہے ہیں, ان کے گھٹنے پکڑ رہے ہیں, ان کے دربار پہ صبح شام حاضری لے رہے ہیں, کتنے احترام سے ان کا نام لیتے ہیں. تو یہ بھی تو ایک معافی کا طریقہ ہے نا. لیکن یہ مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ احترام والی بات گزر گئی ہے, وہ احترام حاصل کر رہے ہیں. مسئلہ ہے مفادات کے ٹکراؤ کا, اور سیاست مفادات پہ کھڑی ہوتی ہے. مولانا کے مفادات میں اور عمران خان کے مفادات میں, جے یو آئی اور پی ٹی آئی کے مفادات میں واضح ٹکراؤ ہے. دونوں کا بیٹل گراؤنڈ ایک ہے. کے پی آئی کی انہوں نے جنگ لڑنی ہے, اور کے پی جو ہے وہ چھین لیا گیا ہے مولانا سے پی ٹی آئی نے. مولانا کے بڑے برے حالات ہیں وہاں پہ, تو مولانا نے وہاں واپس آنا ہے. واپس عمران خان کو مضبوط کر کے تو نہیں آ سکتے, پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر تو نہیں آ سکتے. اس طریقے سے تو جو بچی کھچی کسر ہے وہ بھی چلی جائے گی. اب پی ٹی آئی کیا چاہتی ہے؟ پی ٹی آئی یہ چاہتی ہے کہ مولانا آئیں, ان کے احتجاج کا حصہ بنیں. اس وجہ سے نہیں کہ پی ٹی آئی اپنے نوجوان نہیں نکال سکتی, اس وجہ سے کہ جب نوجوان نکالے جاتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے, اور جو پی ٹی آئی کے نوجوانوں کے ساتھ ہو سکتا ہے وہ مدرسے کے لڑکوں کے ساتھ نہیں کیا جا سکتا. ان مین سٹریم جماعتوں کے کارکنوں کو سڑکوں پہ کٹ لگائی جا سکتی ہے, مولوی صاحبان کو, مدرسے کے سٹوڈنٹس کو پاکستان کی سڑکوں پہ کٹ نہیں لگائی جا سکتی. بہت مشکل کام ہے, وہ زیادہ بیٹل ہارڈنڈ ہے, تو ان کی ورک فورس چاہیے, وہ مل کر احتجاج کریں. لیکن مولانا کیوں کریں گے؟ زیغم صاحب, تو پھر کوئی آپ کو اس کا ریلیشن نظر آتا ہے, یہ پولیٹیکل ریلیشن شپ بن سکتا ہے جب ایک ہی طرح کے سٹیک ایک ہی جگہ پر موجود ہیں؟ تو پھر مولانا تو میزبانی بھی بہت کر رہے ہیں, میٹھے بھی کھلا رہے ہیں.
جی اب دیکھیے مولانا کیوں میٹھے کھلا رہے ہیں؟ مولانا اس لیے میٹھے کھلا رہے ہیں کہ مولانا نے جو اپنے دوستوں سے جو کچھ لینا ہے وہ کچھ دکھا کر لینا ہے نا. وہ جب پی ٹی آئی سے محبت دکھاتے ہیں تو ان کی بھی ایک قدر و قیمت اور اہمیت بڑھ جاتی ہے نا. وہ تھوڑا سا حکومت کو بھی تو یرکا دیتے ہیں نا. تو وہ بھی اگر سارے کارڈز ہی اٹھا کے پھینک دیں گے یا زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب کے میز پر رکھ دیں گے تو پھر ان کے پاس کیا بچے گا؟ درست ہو گیا. تو یہ کنوینئنس کی سہولت کی گفتگو ہے. پی ٹی آئی اپوزیشن میں ہے اور مولانا نیم اپوزیشن میں ہو. یہ گفتگو چلتی رہے گی. کہیں پہ الحاق ہوگا، اتحاد ہوگا، کہیں پہ الگ ہو جائیں گے. لیکن یہ میں نہیں سمجھتا مستقبل قریب میں یہ نہیں ہو سکتا کہ دونوں اکٹھے مل کر کوئی احتجاجی تحریک چلائیں یا کوئی ایسا ایک الائنس بنے جس میں جے یو آئی اور پی ٹی آئی اکٹھے ہو جائیں. اس وقت مستقبل قریب میں تو یہ منظرنامہ نظر آتا ہے. تو ابھی جو کچھ کرنا ہے اگر سڑکیں گرمانی ہے تو پی ٹی آئی کو خود ہی گرمانی ہے. تو کیا پی ٹی آئی کر پائے گی؟ نہیں، جو 2-2.5 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں تو ممکن نہیں ہو رہا ہے پی ٹی آئی کے لیے.